के सजदे में क्यों पड़ा हुआ होता है? अल्लाह की दुश्मनी में पड़ा हुआ होता है। उसकी मोहब्बत में तो पड़ा हुआ होता है वहां पे, और उसकी मोहब्बत में काफिर हो रहा होता है। आई ना समझ में? लेकिन किसी की नजर में वो काफिर हो, किसी की नजर में वो मोमिन है। क्यों? जलवा है, कहीं भी देखे, सबके लिए सब जगह थोड़ी है। वो किसी के शायर का शेर है, वो कहता है जलवाए महबूब कोई तूर पर नहीं मौकूफ, आंख वालों के लिए हर दरो दीवार में है। बस जहां खड़ा हो गया वही मैं उसका नजारा हो गया। आई ना सुन पर? अब रह गई बात हद लगाने वाली बातें। हद लगाने वाली बातों की बात यह है, वालों की बात यह है कि वो उस मंजिल से ही खाली है। आई समझ में बात? हाँ, किसी शायर का शेर है, कहता है जाहिर बाइज अगर देख ले तेरा मत सफेरो, बाइज अगर देख ले तेरा मत सफेरो, सागर की तरह हो जाए किताब का आलम। कि किताब भी हाथ में उसको ऐसे लगे जैसे शराबी के हाथ में जाम होता है, वो उसी में नजारा कर लेगा। बात यही है कि इश्क के मरहल, मोहब्बत के मरहल में कभी किसी हाल में होता है, कभी वो उसी का नाम ले ले पुकार रहा होता है, और कभी उसका नाम ही भूल जाता है, लेता ही नहीं है। आई ना समझ बात? एक बुजुर्ग थे, उनका नाम ही इश्क था। 12 साल पुकारते फिर अल्लाह अल्लाह अल्लाह, हर आदमी को कहते थे अल्लाह, और 12 साल तक खामोश हो गए। कोई इबादत ही नहीं, कोई रियाजत ही नहीं, कोई किसी भी नहीं, कोई पुकारना ही नहीं। लोगों ने पूछा कि हजरत क्या हुआ आज? अब पहले तो हर आदमी को अल्लाह अल्लाह कहते थे, क्या हर वक्त अल्लाह अल्लाह पुकारते थे, आज क्या हुआ? अब क्या हुआ? अब तो आप अल्लाह का नाम ही नहीं लेते हो, और कोई अल्लाह का नाम ले रहा हो तो वहां चल देते हो, उठ के हट जाते हो। है ना? तो फरमाया कि पहले मैं जिक्र में था, क्या अब मुशाहिदे में हूँ, अब नाम लेने की जरूरत नहीं होती। यानी जो देख रहा है वो नाम क्यों लेगा? वो क्यों ना? वाह सुभान अल्लाह। खुल गया, अब नाम लेने की जरूरत नहीं पड़ती, किसी को पुकारने की जरूरत नहीं, अब तो मेरे साथ है। वाह सुभान अल्लाह। पुकारा तो उसे ही जाता है जो नजर नहीं आ रहा होता। वाह वाह सुभान अल्लाह। तो बात सिर्फ यही कि मंजिलें हैं, वक्त है, गुजरता रहता है, गुजरता रहता है। फिर एक दिन पुकारते हुए नजर आए लोगों ने, क्या हुआ हजरत, आज क्या हो गया? कहते फिर ढूंढ रहा हूँ, कहाँ गया? वाह वाह। तो ये महव हो जाता है। अजीब का नाम, ये मामले बड़े अजीब से हैं। आखिरी एक सवाल, कब्जा बस के सिलसिले चलते रहते हैं। बस वो उसका कव्वाली है ना अजीब ने, कि वो कहता है कि इश्क नाम के गुजरे थे एक बुजुर्ग, हम भी मुरीद उसी सिलसिले से हैं। सुभान अल्लाह। उनका नाम ही इश्क था। इश्क था। ये जो बुजुर्ग गुजरे इश्की, अश्की अलग है, शेख मुजफ्फर अश्की, हजरत अबुल हसन खरकानी के पिए अश्की। जी था। अच्छा वो एक और मुशाहिदा जो है ना, जिनके देखने में ये बात आई थी आपके साथ, आपके सिलसिले में जब से जुड़ा हूँ, तो उसके बाद वो तो जो आपको मैंने बता दिया,
ایک اور بات ہے، اس کے بعد مجھے عجیب سی چیڑ ہونی شروع ہو گئی، دماغ میں جو ہے ایسے لگ رہا ہے میں پاگل ہوں، پتہ نہیں لے کے آیا حضور دادا صاحب یا حضرت سلطان باؤ رحمۃ اللہ علیہ، مطلب کہ میں نماز پڑھ رہا ہوں تو میرے سامنے ایسے لگتا ہے جیسے میں سامنے آ گئی، ویسے مسکرانا شروع کر دیا حضور دادا صاحب انسان جن کی ان کی مجھے 3-4 دفعہ زیارت ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ کا کرم، لیکن وہ اب آخری زیارہ جو ہے وہ کہتے کہ اچھا اب ہم سے محبت بھائی نہیں رہی، اب تم ادھر ہی تم بھی تارک ہو تو جن کے اب تارک ہوتے ہیں، اس طرح کی کوئی عجیب سی بات، تو مجھے نا وہ الجھن جی ہونی شروع ہو جاتی ہے کہ میں کیا کر رہا ہوں، میں نے کیا، میرا قصور کیا ہے، آخری دفعہ ایک دفعہ میں نے کیا بھی ہے اس طرح کا، مطلب کوئی نہ کوئی صورتحال ایسے لگتا ہے حضرت بابا بلے شاہ جس طرح وہ بھی کرتے اچھا بڑا عجیب سا بن ہے، اب مجھے ایسے لگنا شروع ہو گیا جیسے میں پاگل ہو رہا ہوں یا میری صورتحال پاگل ہونا شروع، میرے اب تو میں حالانکہ میں پڑھا لکھا ہوں جس کی دنیاوی لحاظ سے یہ سارا کچھ میں کام کاج کا نہیں ہوں، سائنس ٹیچر ہے یہ، ہاں تو میں الجھن میں پڑھ گیا، مجھے تو ایسا لگ رہا ہے جیسے میں تو صورت، لیکن ایک صورتحال میں نے ضرور دیکھی ہے لیکن میری سمجھ ہی نہیں آ رہی، جب میں نماز میں کھڑا ہوتا ہوں مجھے ایسا لگتا ہے اللہ تعالیٰ کہتا ہے ادھر گیا، جیسے ایسا لگتا ہے یہاں پہ میری باقاعدہ پین شروع ہو جائے گی، جس طرح ادھر جیسے کھینچا تھا نہیں جیسے لگی اس طرح، لیکن میری سمجھ میں نہیں آ رہی ابتدائی مراحل بڑے کٹھن ہوتے ہیں، لیکن ایک مرید کو اگر اپنے پیر سے محبت ہے جس طرح دوسرے بزرگان دین، میں تو اس لیے ڈسٹرب ہو جاتا ہوں کہ وہ بڑے ہیں، بے ادبی نہ کوئی ہو جائے جیسے سنتا ہوں تو میں اس لیے پاگل ہو جاتا ہوں، سمجھ نہیں آتی ہے میں اب کیا ہے اس کے یہ اس کا آنسر میں کیا کروں، جیسے کیا بات میں کروں، اب اس کا کیا جواب کروں؟ دیکھو وہ کسی شاعر کا شعر ہے، کہتا ہے راہ طلب میں کون کسی کا اپنے بھی بیگانے، یہاں تو سب سے بیگانہ ہونا پڑتا ہے، یہ راہ طلب ہے، مرید کے لیے سب کچھ پیر ہی ہوتا ہے، ہاں رسول بھی پیر، خدا بھی پیر، مولوی بھی پیر، فقیر بھی پیر، عشق بھی پیر، سب پیر ہوتا ہے، بس میرا ختم تو بات، رب بھی پیر ہے، ہاں میرا تو پیر بھی میرے لیے رب بھی، تو بات وہی آتی ہے، وہی یہی ہے کہ راہ طلب میں کون کسی کا اپنے بھی بیگانے، اس میں تو آدمی اپنے کو بھی بیگانہ سمجھتا ہے اور وہی کامیاب ہوتا ہے۔ دیکھو مسلمان کبھی مومن نہیں ہوتا، کافر مومن بنتا ہے، کیا جس نے کفر کیا وہی مومن ہوا اور وہی ایمان لانے والا ہے اللہ پر صحیح۔ قرآن کہہ رہا ہے وَيَكْفُرُ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنُ بِاللَّهِ، اور جس نے کفر کیا طاغوت کے ساتھ وہی ایمان لایا اللہ پر۔ عشق میں سب طاغوت ہو جاتا ہے، کیا سب سے کافر ہو جاتا ہے۔ علاوہ اس بات کے ایک ہی پر ایمان رکھتا ہے بس، ہاں تو یہی بات ہے وَيَكْفُرُ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنُ بِاللَّهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَىٰ، اس نے وہ مضبوط رسی پکڑ لی جو ٹوٹنے والی نہیں ہے نا۔ سمجھ بات مولوی کی اور فقیر کی کیوں نہیں بنتی؟ علم کی وجہ سے نہیں بنتی، عشق کی وجہ سے نہیں بنتی، کیونکہ علم میں اور عشق میں تضاد ہے، دونوں متضاد ہیں ایک دوسرے سے، نظریے کا الگ